GNN के संग में हमारे आज के मेहमान हैं साबिक वज़ीर इत्तलाआत और रहनुमा तहरीक इंसाफ सैयद शमशाम अली शाह बुखारी। उनसे मुलाकात के लिए ओकाड़ा में कायम उनकी रिहाइश गाह पहुँचे तो उन्होंने हमारा पुरतपाक इस्तकबाल किया। शाह साहब, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह जी, शुक्र है अल्लाह का। आपका मिजाज तो बड़ा ठंडा मीठा है, लेकिन आपके शौक़ बड़े जारहान हैं। ये आपके ज़ाहिर और बातिन में इतना फ़र्क क्यों है? नहीं, मेरा ज़ाहिर और बातन एक ही है जी, मेरा ज़ाहिर और बातन एक ही है। और जारहाना तो कोई मेरी सर ये देखें ना, ये जारहाना तो नहीं होता। शिकार का शौक़ तो हमेशा उन्हीं लोगों को रहा है जो लोग जो हैं एक आउटडोर या कंजर्वेशनिस्ट होते हैं, उनको रहा है। तो हम तो कंजर्वेशन को मद्देनज़र रख के करते हैं। हम कभी भी इस तरह नहीं किया कि करके जो चीज़ लाइसेंस पे होती है या ये होता है। और ये एक आप देख लें कि आउटडोर में जाने का बहाना है, तो बाहर इट रन्स इन द ब्लड। आपका ताल्लुक़ एक पीर और सैयद घराने से है, जहाँ आप अपने बुज़ुर्गों की रूहानियत और करामात के किस्से सुन कर बड़े हुए होंगे। बचपन की याददाश्तें क्या कहती हैं? कैसा माहौल था इर्द गिर्द का? देखिए जी, मेरा बचपन, मेरे वालिद साहब जो हैं वो दादा, मेरी वो उम्र उस वक्त इतनी थी कि मैं हज़रत साहब को, जिनकी वजह से हमारी सारी मशहूरी है, उनका तो मैं ज़ाहिर है मुझे वो याद नहीं है। लेकिन मैं आपसे अर्ज़ ये करना चाहूँ कि वालिद साहब से या अपने ताया से जो भी हमने तालीम ली है वो यही थी कि लोगों से प्यार करना है और तकब्बर, अना और इस तरह की चीज़ों से दूर रहना है, डाउन टू अर्थ रहना है, इखलास के साथ रहना है। और जितना कोई गरीब या मस्कीन आपको अप्रोच करे उससे उतने प्यार से बात करनी। और बाकी ये था कि जो भी आए वो खाने के बगैर ना जाए। तो लंगर तब भी चलता रहता था, तब तो बड़ा वसी है। अब भी औकात के मुताबिक अल्हम्दुलिल्लाह सारा दिन, आप अभी भी आए डेरे देखा होगा तो सारा दिन खाना चलता रहता है, जो भी दाल रोटी होती है। हम कोई बादशाह लोग तो है नहीं कि जो हो, लेकिन जो भी दाल रोटी है वो सुबह से लेकर रात तक चलती रहती है। आप ओल्ड रावियन हैं, इंग्लिश लिटरेचर में मास्टर्स किया, ज़माना तालिब इल्मी याद तो आता होगा? बहुत याद आता है और बड़ा मिस करता हूँ। सियासत की तरफ रुझान कैसे हुआ? ये मेरे एक अज़ीज़ थे सैयद सजाद हैदर किरमानी, तो वो उस वक्त ज़िला नाज़म थे। तो उन्होंने मुझे बड़ा मजबूर किया और मैं बड़ी मुश्किल के साथ मैंने ये बात तय की। एक मेरे दोस्त अभी भी हयात हैं, वो उनको साथ लेके आए। एक और मेरे बड़े भाई हैं मियाँ अता मोहम्मद मानेका। तो मियाँ अता मोहम्मद मानेका साहब ने और सैयद सजाद हैदर साहब ने मुझे कन्विंस किया कि हम ये चाहते हैं कि सियासत में ऐसे लोग आएँ जो लोग लोगों का ख्याल करें और जिनका मतमा नज़र दौलत कमाना ना हो बल्कि खिदमत हो, और वो ठीक को ठीक और गलत को गलत कह सकें। ये तो खैर उनकी मेहरबानी थी कि उन्होंने मुझे इस काबिल समझा। लेकिन काफ़ी ज़्यादा रिलक्टेंस शो करने के बाद फिर मैंने सैयद सजाद हैदर साहब के सामने सर तस्लीम खम किया और सियासत में आ गए। 2002 में बतौर आज़ाद उम्मीदवार काफ लीग के सैयद गुलजार सत्तैन से हार गए। उस वक्त किसी पार्टी ने टिकट नहीं दिया था या खुद पर इतना यकीन था कि आप आज़ाद भी जीत जाएंगे? नहीं, ऐसी बात नहीं जी, ऐसी बात नहीं है। एक तो ये है कि सैयद गुलजार सत्तैन साहब से वो अब इंतकाल कर चुके हैं, तो मैं मुनासिब नहीं समझता कुछ ज़्यादा बात करनी। और दूसरा ये कि आजकल उनके बरादर अकबर और मैं, हम दोनों बेहतरीन दोस्त भी हैं और दोनों एक ही पार्टी में। ऐसी बात नहीं थी। मुझे शाह साहब नहीं, शाह साहब सैयद सजाद हैदर का जिनका कहा वो ज़िला नाज़म थे, तो उन्होंने जाके कहा और वो जो हमारे मुल्क में लोग दर पर्दा काम करते हैं उन्होंने मेरी टिकट ऐन वक्त पर तब्दील करा दी। जब उन्होंने तब्दील, वो भी चूँकि अब फौत हो चुके हैं, मैं उनका नाम नहीं लूँगा, उस वक्त पंजाब के मैटर्स वो देख रहे थे। तो मैंने बहरहाल उनसे भी कोई नहीं, एक शादी पे मुलाकात हुई और उन्होंने मेरे से तज़किरा किया कि मुझे अफसोस है इस बात पे। तो जब उन्होंने ये कह दिया तो मैं उनकी मग़फ़िरत के लिए, उनके दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ गो। तो ऐसी बात नहीं थी। मेरे पास एक पार्टी का टिकट था जो चेंज करवा दिया गया, मगर फिर हमारे ग्रुप ने ये फ़ैसला किया कि हम इलेक्शन लड़ेंगे। और अगर आप उकाड़ा में या वैसे रिज़ल्ट्स देखेंगे तो इलेक्शन भी हम जीत गए। वो फिर तीसरे दिन चेंज कराया गया और 239 वोटों से मुझे हरवा दिया गया तीसरे दिन चेंज करवा के। गिला कोई नहीं, उससे मैंने बहुत कुछ सीखा। एक तो ये कि मेरी, और उसके बाद गुलजार सत्तैन शाह साहब की ज़िंदगी में ही मेरी उनसे
بڑی دوستی ہوگی، اچھی ہوگی، اور وہ ایک اچھا گھر ہے ہمارا، ان کے ساتھ اچھا تعلق ہے. ان کے بڑے بھائی اور میں اکٹھی سیاست کر رہے ہیں آج کل. 2008 میں پیپلز پارٹی کے ٹکٹ پر الیکشن جیت گئے، یہ کیسے؟ میں عام طور پہ میں شاہ صاحب کو ہی سپورٹ کیا کرتا تھا، اور شاہ صاحب مسلم لیگ میں تھے. 2008 میں جب یہ الیکشن لڑا تو اس وقت کر کے پھر مجھے کاف لیگ کی ٹکٹ کی آفر ہوئی، جو میں نے ڈکلائن کر دی، کیونکہ اس وقت جب میری چینج کی گئی تو میرے دل میں ایک خلش باقی تھی. مگر وہ کوئی ادون کوئی میرا ان سے چودھری صاحبان سے میرا ذات کا رشتہ بہت اچھا ہے، میں نے اب بھی ان کو ووٹ کیا ہے. لیکن اور اس وقت شاہ محمود قریشی صاحب نے مجھے محترمہ بے نظیر بھٹو کا پیغام دیا. بے نظیر شہید صاحبہ یہاں پہ کرما والے شریف تشریف بھی لائیں، درگاہ پہ حاضری دے کے گئیں، تو بس پھر پیپلز پارٹی میں آ گئے. اس کے بعد آپ کو آصف علی زرداری صاحب کے بڑا قریب سمجھا جاتا تھا، پھر راہیں جدا کیسے ہو گئی؟ جہاں تک ان کی ذات کا سوال ہے، میں سمجھتا ہوں کہ میں چونکہ کیبنٹ منسٹر تھا تو کوئی بھی کیبنٹ منسٹر جو ہے وہ اس پہ ہوگا. دیکھیں جو سندھ کا طرز سیاست ہے پنجاب میں اس کا ٹوٹل مختلف ہے. تو کچھ باتیں ہم پارٹی میں کرتے رہے. ہمارا خیال یہ تھا کہ پارٹی کو اپنا خیال رکھنا چاہیے اور کسی اور جماعت کے پیچھے نہیں لگنا چاہیے. تو وہ جب کسی اور جماعت کے پیچھے چلے گئے اور پارٹی ختم ہی ہو گئی، تو ہمارے پاس دو ہی راستے تھے کہ یا تو سیاست کو خیر آباد کہتے تو یا پھر وہاں سے اجازت لے لیتے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو بھی پیپلز پارٹی کا نون لیگ سے ہاتھ ملانا پسند نہیں آیا؟ میرا اب حق نہیں اس بات پہ بات کرنے کا. میں پیپلز پارٹی میں ہوں نہیں، میں پی ٹی آئی میں ہوں. پیپلز پارٹی کے پرانے ساتھیوں قمر زمان کائرہ اور اعتزاز احسن وغیرہ سے آپ کی اچھی شناسائی ہے، وہ پارٹی میں آپ کو واپس بلاتے تو ہوں گے؟ نہیں، مجھے کبھی نہیں بلایا، لیکن شناسائی نہیں ہے، دوستی ہے، ایک فیملی کی طرح ہے. لیکن مجھے کبھی نہیں، نہ میں نے انہیں کبھی کہا ہے نہ انہوں نے مجھے کبھی کہا ہے. دیکھیں کچھ نارمز ہیں پنجاب کی اور پرانے زمیندار گھرانوں کی کہ ایک دوسرے کے ساتھ عزت سے بات کرنی، ایک دوسرے سے کرنا، اور دین ایگری ٹو ڈس ایگری از اے ڈیموکریسی. تو ان کا اعتزاز صاحب تو خیر اب پیپلز پارٹی کو اچھا سمجھتے بھی نہیں. پیپلز پارٹی کو تو میں نہیں کہتا، موجودہ حالات کو وہ اچھا سمجھتے نہیں. تو قمر زمان کائرہ صاحب میرے بہترین دوست ہیں، میں ان کا ہوں، مگر ہم جب بھی ملتے ہیں ہم اب سیاست پہ گفتگو نہیں کرتے. ندیم افضل چاند صاحب بھی پیپلز پارٹی میں واپس چلے گئے، کیا یہ ان کا درست فیصلہ تھا؟ وہی بتا سکتے ہیں. کیا 2013 کے الیکشن میں ہار پی ٹی آئی میں شمولیت کی وجہ بنی؟ بالکل نہیں، اس لیے کہ میں تو 2013 میں تو بیمار ہو گیا تھا، جو 2015 تک میں نے کافی میں سیریس بیمار رہا. میں تو 2013 کا الیکشن ہی نہیں لڑنا چاہتا تھا. تو وہ تو کچھ اور طرح کے سینیریو تھے، اور وہ تو پھر پیپلز پارٹی پورے پنجاب میں ہی ہار گئی. وہ تو کوئی یہ تو نہیں کوئی ایک حلقے میں آ رہی، وہ تو پیپلز پارٹی، اور وجہ وہی بنی جو ہم کہتے تھے یہ کام نہ کریں. آدھا تیتر آدھا بٹیر نہیں ہو سکتا. پیپلز پارٹی میں بھی وزیر مملکت برائے اطلاعات و نشریات رہے، پی ٹی آئی میں بھی یہ قلمدان آپ کو ملا، لیکن زیادہ دیر ٹھہر نہ سکے، وجہ کیا بنی؟ پیپلز پارٹی میں 5 سال رہا ہوں. نہیں، ابھی موجودہ حکومت میں پی ٹی آئی میں. موجودہ حکومت میں بزدار صاحب اس بات کے گواہ ہیں کہ میں نے ان کو خود ریکویسٹ کیا تھا کہ میرا قلمدان تبدیل کر دیں، کیونکہ میرے لیے دیکھیں میں حلقے کا سیاستدان ہوں. میرے حساب میں جو انفارمیشن منسٹری ہے وہ اس آدمی کے پاس ہونی چاہیے جس کا حلقہ اس شہر میں ہو جہاں سے وہ آپریٹ کرتا ہے. وہ 24/7 کا جاب ہے. ہمارے حلقوں کے کام ہوتے ہیں، ہمارے لوگوں کو وزارتوں سے کوئی مطلب نہیں. ان کو مطلب یہ ہے کہ آپ کا کانٹیکٹ کیا ہے، کہ آپ کس طرح ان سے ملتے ہیں، کس طرح جلتے ہیں، یہ آپ کی اویلیبلٹی مانگتے ہیں. تو اس میں پھر نہ تو میری عمر نہ میری صحت اجازت دیتی تھی کہ میں 24/7 کروں. اور دوسرا انفارمیشن منسٹری وہ رہ بھی نہیں گئی جو جس طرح ہم نے کی تھی. کیا اس کی وجہ یہ تو نہیں تھی کہ سردار عثمان بزدار صاحب کو ڈیفینڈ کرنا مشکل ہو رہا تھا؟ نہیں، ایسی بات نہیں ہے. عثمان بزدار صاحب سے میں نے خود ریکویسٹ کی تھی اس پرائم منسٹر صاحب کی موجودگی میں کہ آپ مجھے تبدیل کر دیں، اور انہوں نے تبدیل کر دیا. اور ایک دفعہ نہیں کی تھی، کوئی 3 مہینے سے کر رہا تھا، تو اس دن ایک دن مان گیا. وہ ہر بندے کا طریقہ ہوتا ہے نا اپنے کام کرنے کا. آج کل انفارمیشن منسٹری کے تقاضے بدل گئے ہیں، وہ شاید میں اس تقاضوں میں فٹ نہیں. یہ تو آپ کی انکساری ہے. باقی آپ سمجھتے ہیں کہ جو وقت میں رہا پنجاب میں اس میں میڈیا سے تعلقات کیسے تھے، یا پارٹی کے جو اصل تشخص سے وہ کیسے آ رہا تھا، مگر ذرا مار دھاڑ میں کمزور ہوں. آپ کی طرح کے سلجھے ہوئے لاجیکل بات کرنے والے لوگ بڑے کم ہیں سیاست میں. یہ آپ کی ذرا نوازی ہے جی، پر ہر بندے کی اپنی طبیعت ہے. جو لوگ اگریسو ہیں میں ان کو بھی غلط نہیں کہتا، پر ہر بندے کا طریقہ کار ہے نا کام کرنے کا. آپ کے پرانے حریف سید گلزار سبطین صاحب نے آپ سے ہاتھ بھی ملا لیا، مگر پھر بھی 2018 میں پی ٹی آئی کے ٹکٹ پر الیکشن ہار گئے. پھر 2018 میں ہرایا کس نے اور چیچا وطنی سے ضمنی الیکشن جتایا کس نے؟ 2018 میں اکاڑا ضلع جو تھا، اکاڑا ضلع کے ساتھ
بڑی زیادتیاں ہوئیں اور کچھ زیادتیاں ایسی ہیں جو میں ٹی وی پہ نہیں کہہ سکتا. پارٹی اور ہماری مرضی کے مطابق یہاں ٹکٹیں نہیں دی گئیں, پینل اس طرح نہیں بنائے گئے, مکس اینڈ میچ ہو گیا. اس طرح کے پینل بن گئے کہ لوگ ایک دوسروں سے ہاتھ بھی نہیں ملا رہے تھے. نتیجہ کیا نکلا کہ میاں منظور وٹو, گلزار سبطین شاہ صاحب, میں, راؤ حسن سکندر, چاروں اور 8 ایم پی 12 کے 12 ہم ہار گئے. تو اس کے محرکات نہ پارٹی تھی نہ کچھ اور تھا, اس کے محرکات کچھ اور تھے. جو وقت گزر گیا اس کا کیا بات کرنی ہے. اور دوسرا یہ کہ بعد میں میں تو بعد میں ظاہر ہے مجھے تو نہیں پتا تھا, ایک بائی الیکشن چیچا وطنی میں آ گیا. تو چیچا وطنی میں مجھے رائے حسن نواز خان صاحب نے, اور اس وقت ملک نعمان لنگڑیال صاحب پی ٹی آئی میں تھے, ملک نعمان لنگڑیال صاحب نے اور رائے حسن نواز خان صاحب نے, ان دونوں نے مجھے دعوت دی. تو میں نے کہا جی کہ مجھے پارٹی کہے گی تو پھر ٹھیک ہے, کیونکہ وہ بنیادی طور پہ تو پرانا ضلع ایک ہی ہے نا صاحبہ, اور اس میں بیٹھے ہوئے تھے. تو وہ پھر رائے صاحبان سے ہمارا 4 پشتوں کا واسطہ ہے, اور ان کی مہربانی وہ ادھر لے گئے, اور پارٹی نے مہربانی کی کہ مجھے وہاں سے ٹکٹ دے دی. تو وہ جیت گئے. مگر چیچا وطنی کے الیکشن کی جیت میں اپنے آپ کو تو اس کی وجہ نہیں کر سکتا, وہ تو پارٹی اور رائے حسن نواز صاحب کا گروپ ہے. ڈیرے پر آئے ووٹرز اور سپورٹرز کے مسائل سنے اور موقع پر احکامات جاری کیے. آئندہ انتخابات کب ہوتے نظر آ رہے ہیں؟ یہ ہم تو جلد از جلد چاہتے ہیں. چیئرمین عمران خان کا اور پی ٹی آئی کا تو یہی نقطہ نظر ہے کہ جتنی جلدی ہو جائیں. جو ملک کے حالات اس امپورٹڈ حکومت نے کر دیے ہیں, تو ہم تو یہی چاہیں گے کہ جتنی جلدی ہو جائے اور لوگ جس کو لانا چاہیں وہ لیں. آئندہ انتخابات میں بھی قومی اسمبلی کا الیکشن لڑیں گے یا صوبائی کا؟ دیکھیں, قومی اسمبلی کا تو ضرور لڑوں گا, وہ تو پارٹی نے مجھے کہہ دیا ہوا ہے. لیکن مجھے ایک حلقے سے کچھ دوستوں کی خواہش ہے, ایک ٹکٹ صوبے کا بھی اپلائی کروں گا. اگر پارٹی نے دونوں ٹکٹ دیے تو دونوں لڑوں گا, ورنہ قومی اسمبلی کا تو ضرور لڑوں گا. عمران خان جلسوں میں ورکرز سے آئین کی پاسداری کا حلف لے رہے ہیں. کیا یہ کسی ٹکراؤ کا پیش خیمہ نہیں لگے گا؟ آئین کی پاسداری کا حلف تو ٹکراؤ ختم کرنے کی بات ہوتی ہے, اور آئین کا تحفظ جو بھی ہے, کوئی سیاستدان ہے, کوئی عام آدمی ہے, کوئی ہمارے اداروں سے ہے, آئین کا تحفظ تو ہر کسی کی ذمہ داری ہے. تو میں سمجھتا ہوں یہ تو بہت بڑی بات انہوں نے کر دی کہ وہ آئین کے تحفظ کی قسم لے رہے ہیں. کیونکہ پاکستان اگر آج تک بچا ہوا ہے تو وہ 73 کے آئین کے مطابق ہی بچا ہوا ہے. تو آئین کا حلف لینا یہ تو بڑی خوش آئند بات ہے, اور صرف وہی لوگ اس سے خائف ہیں جو آئین کی پرواہ نہیں کرتے. آپ کی رائے ہے کہ اطلاعات و نشریات کی وزارت میں لوگوں سے رابطہ رہتا ہے, لیکن آج کل آپ منظر عام سے غائب ہیں, کیوں؟ کیونکہ میں تو انفارمیشن منسٹر نہیں ہوں, اور میں آج کل زیادہ تر ٹی وی پہ نہیں جاتا. لیکن یہ ہے کہ اگر کوئی خاص, جیسے اب آپ نے کہا ہے تو کب سے آپ کہہ رہے تھے, میں نے آپ کی کر لی ہے. لیکن یہ ہے کہ ہمارے جو عمر سرفراز چیمہ صاحب ہیں وہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں, اور وہ اس طرح رہتے ہیں, اور میرے ساتھ بھی آپ کے ذاتی روابط تو رہتے ہیں. لیکن میں چونکہ انفارمیشن منسٹر نہیں ہوں, اس لیے وہ اس طرح میں نہیں میڈیا سے انٹریکٹ کرتا. مگر جہاں تک سوال ہے میڈیا کے دوستوں سے تعلق کا, تو وہ آپ اپنے آپ سے ہی پوچھ لیں, میرا سب کے ساتھ تعلق اسی طرح بحال ہے. آپ سینئر اور تجربہ کار پارلیمنٹیرین ہیں. پنجاب کے نئے سیٹ اپ میں آپ کو کوئی وزارت نہیں دی گئی؟ نہیں, وہ میری اس میں میری اپنی رائے بھی ہے. میں حلقے میں زیادہ ٹائم دینا چاہتا ہوں. اور دوسری یہ ہے کہ ہم چونکہ الیکشن میں جا رہے ہیں, اب دیکھ رہے ہیں ہم 18-19 وزارتوں سے پنجاب میں کر رہے ہیں, ورنہ ہونی تو 40 چاہیے. تو میری ڈیوٹی 3 ڈویژنز میں پارٹی نے لگائی ہوئی ہے, جہاں 3 ڈویژن میں ہم جو ہے وہ پارٹی کے معاملات دیکھ رہے ہیں, تنظیم سازی دیکھ رہے ہیں, شارٹ لسٹنگ دیکھ رہے ہیں. تو میرے لیے زیادہ اہمیت اس وقت پارٹی کا کام کر رہے ہیں. مخالفین کا یہ خیال ہے کہ پنجاب میں تحریک انصاف اور کافلی کا اتحاد زیادہ دیر قائم نہیں رہ سکتا. عمران خان اور چودھری پرویز الہی کا آپس میں ورکنگ ریلیشن شپ کیسا ہے؟ دیکھیں, میرے خیال میں مجھے اس سوال کا جواب دینے کی ضرورت نہیں ہے. چودھری پرویز الہی صاحب اور چودھری مونس الہی صاحب بارہا اس بات کا کہہ چکے ہیں کہ وہ جو عمران خان کہیں ان کے حکم کے پابند ہیں, اور وہ ہمارے اتحادی ہیں. مگر آپ یہ دیکھیں کہ ان کے پاس 10 ممبر ہیں, ہمارے پاس پوری اکثریت ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے بہترین ورکنگ ریلیشن ہے. اور چیف منسٹر صاحب, ہمیں تو ایسے ہی محسوس ہوتا ہے جیسے وہ خود پی ٹی آئی کے ہی.
जो बड़े सियासतदान होते हैं, जो लीडर्स होते हैं, जो वज़ीर बन जाते हैं, तो उन तक आवाम की रसाई नहीं होती है, तो लोग महीनों इंतज़ार करते रहते हैं कि कब वो आएंगे, कब हमारे हल्के के काम होंगे। तो शमशाम बुखारी वाले केस में आप क्या कहते हैं? जो आपने ये सवाल किया है शमशाम शाह वाला, तो वो आप खुद भी देख रहे हैं, आप वो लोगों के साथ मिल रहे हैं, तो आइंदा कभी मेरे ख्याल में तो कभी शिकायत नहीं हुई। अगर देख रहे हो वहाँ पर वो सियासत में होते मसरूफियत होती हैं। अब मिनिस्टर वो नहीं इसलिए नहीं बने, शायद वो लोगों से अच्छी तरह ना मिल सकते हों, लेकिन अब वो माशाल्लाह पहले मिलते थे, लोगों को लाहौर टाइम देते हैं, जो लाहौर के काम होते हैं इधर होते हैं, डेरे पे शाम तक काम टाइम देते हैं, तो माशाल्लाह हमें तो कभी शिकायत नहीं हुई। तो शायद किसी इलाके में ऐसा हो, आज हमारे इलाके में ऐसा नहीं है, कम से कम उकाड़ा में नहीं है ऐसा। शमशाम बुखारी साहब हुकूमत में हों या ना हों, तो आपके काम होते हैं या रुक जाते हैं जब हुकूमत में ना हो? तो पीर साहब मेरे ख्याल से हुकूमत में हो या ना हो हमें तो कभी फ़र्क नहीं पड़ा जिस बात का। जब भी कोई रिक्वेस्ट की है हमारा काम हो गया जी, और हर हाल में होता है जी, हुकूमत में हो या ना हो। पीर साहब हुकूमत के मुताज नहीं है जी। और बाकी बात रह गई, आपने पूछा था जी मिनिस्ट्री का, मैं नहीं समझता पीर साहब को मिनिस्ट्री नाम। पीर साहब ने अगर मिनिस्ट्री की कुर्बानी दी है तो अपने हलके के लोगों के लिए दी है, और ये आपके सामने है इस जगह भी और लाहौर भी किसी जगह पीर साहब माशाल्लाह हल्के को बहुत टाइम देते हैं। शाह जी, शमशाम बुखारी साहब जितने मीठे आदमी हैं, जितने इनमें इनकसारी है, जितने ये खुश अखलाक है, हर कोई इनकी तारीफ़ करता है। आप बड़े अरसे से इनके साथ हैं, तो आप हमें बताएं कि इनमें खामी क्या है? तारीफ़ का नाम आपने जो लिया है वो अपने अमल से लोग करवाते हैं। जैसे कि शमशाम शाह साहब का अमल है, उनका अमल ही ऐसे है कि इतना अच्छा है कि कोई बंदा इससे इनराफ नहीं कर सकता, और हर बंदा इनकी तारीफ़ करता है। जब से ये सियासत में आए हैं, अल्लाह के फजल व करम से इन्होंने वो सियासत नहीं की जैसे कि आम सियासतदान गंदी सियासत करते हैं। वज़ादारी भरपूर अंदाज में इनमें है, और कामकाज के लिहाज से भी हत्तल विसा इनकी कोशिश यही होती है कि ये ईमानदारी से और सियासत को इबादत समझ के ये लोगों को अकोमोडेट भी करते हैं और काम भी करते हैं। इमरान खान जलसों में वर्कर्स से आइन की पासदारी का हल्फ ले रहे हैं, क्या ये किसी टकराव का पेश खैमत नहीं लगेगा? वही लोग इससे खाइफ हैं जो आइन की परवाह नहीं करते। वैसे तो आप नॉन प्रैक्टिसिंग पीर हैं, मगर इस्माइल शाह बुखारी अल मारूफ कर्मा वाली सरकार के खानवादे से हैं, लेकिन आपने अपनी ख़ानदानी विरासत को आगे नहीं बढ़ाया। क्या आप उन रिवायात से बागी? किस तरह मैं बागी हूँ? मैं तो जो कुछ है उन्हीं का सदका है, उन्हीं के दर से है, और ये लंगर का इंतज़ाम हो या लोगों के मसाइल सुनने, ये करने, वो सारा कुछ कर रहे हैं। नॉन प्रैक्टिसिंग की बात ये कि मैं अपने आप को इस काबिल नहीं समझता कि मैं लोगों को कोई अच्छी बात कर दे रही। मैं तो ख़ुद जो है, जो हज़रत साहब के मुतल्लकीन हैं या उनके मुरीदीन हैं, मैं उनको अपने आप से बेहतर समझता हूँ, मगर उनके जो मसाइल हैं या लंगर खाने के जो इंतज़ाम हैं या जो बाकी है, वो तो सब करता हूँ। क्या वजह है कि पीर और मखदूम घरानों की मौजूदा नस्ल रूहानियत और दीन की खिदमत की बजाय दुनियावी सियासत को ज़्यादा तरजीह दे रही है? देखें, विरासत नहीं है, जो अल्लाह के बंदे की मीरास होती है वो इस तरह विरासत नहीं होती। वो तो ये है कि आपको उसका काम करना चाहिए। लेकिन देखें, ज़्यादातर लोग जो हैं, मैं किसी के बारे में अब कहना मेरे लिए मुनासिब भी नहीं है और मुश्किल भी है। मैं समझता हूँ कि जो भी हम लोगों की इज़्ज़त है वो अपने असलाफ़ की वजह से है, और हमें हर सूरत अपने असलाफ़ के रास्ते पे जितना हो सके उतना चलना चाहिए। लेकिन मखदूम वही बनता है जो पहले मखलूक की खिदमत करे और ख़ादम बने। हमने तो यही सीखा है, और मैं तो ये समझता हूँ कि मेरे पे तो अल्लाह का जितना भी फ़ज़ल है वो अपने बुज़ुर्गों की वजह से है और उनकी नज़र करम से है और नबी पाक की रहमत से है।
تو میں جہاں تک میرا فرض ہے لوگوں کی خدمت کرنا، لنگر کا انتظام چلانا، وہ سب کرتا ہوں الحمدللہ۔ بعض گدی نشین اور ان کے ورثاء سیاست میں آ جاتے ہیں اور ان کے مخالفین کا یہ کہنا ہے کہ وہ لوگوں کی خدمت کی بجائے اپنی طاقت اور اپنے وسائل میں اضافے کی طرف زیادہ توجہ دیتے ہیں، عوام کی خدمت کم کرتے ہیں۔ ہر ایک کا اپنا طریقہ کار ہے، ہر ایک کا ایک فرق ہے۔ اگر ایک آدمی کو سیاست کرنے کا حق ہے، کسی بھی پاکستانی شہری کو، تو کیا اگر کوئی کسی خانوادے سے منسلک ہے تو اسے کیوں نہیں؟ بات تو یہ کہ پھر جب وہ لوگوں میں پیش ہوتا ہے، جتنی دیر تک وہ آدمی لوگوں میں پیش نہیں ہوتا لوگ ان پہ اعتراض نہیں کرتے، مگر جب وہ سیاست میں ہو جاتا ہے پھر تو وہ پیش کرتا ہے، پھر تو لوگ نہیں بخشتے، پھر تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، پھر تو آپ جو کریں گے وہ بھگتنا پڑے گا۔ کیا یہ سچ ہے کہ الیکشن میں سپانسرز آپ کے مریدین ہی ہوتے ہیں؟ یہ تو بڑی ہی مس انفارمیشن ہے۔ الیکشن جو ہے کوئی ایک آدمی نہیں لڑ سکتا، اور الیکشن میں آپ کے حلقے والے جو ہیں وہ طرح طرح کی ذمہ داریاں لے لیتے ہیں، اسی طرح آپ کے دوست یار تعلق والے وہ بھی لے لیتے ہیں۔ الیکشن ایک آدمی کا تو کام ہی نہیں، تو اس میں یہ ہے کہ اس میں جو بھی ہے آپ نے تو ایک لمٹ جو الیکشن کمیشن کو دی ہے اس میں ہی رہنا ہوتا ہے، مگر کوئی بھی آدمی الیکشن نہیں لڑ سکتا جب تک اس کے ساتھی، اس کی پارٹی کے ورکرز، اس کی پارٹی اور اس کے ووٹرز اور اس کے دوست جو ہیں وہ سارے کے سارے ہینڈز آن کی مدد نہ کریں۔ چیف جسٹس صاحب نے تاحیات نااہلی کے قانون کو ایک ڈریکونین لا قرار دیا ہے، جبکہ نواز شریف اور جہانگیر ترین صاحب بھی اسی قانون کے تحت ہی نااہل ہوئے ہیں۔ آپ کی بطور سیاستدان اس کے بارے میں کیا رائے ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ فیصلہ عدالت نے کرنا ہے، میں نے تو نہیں کرنا۔ میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ جو لوگ بھی ایک دفعہ ان پہ ثابت ہو جائے کہ انہوں نے کوئی فائنینشیل فیلنی کی ہے یا وہ 62-63 کے مرتکب ہوئے ہیں، تو پھر جو آئین اور قانون کہتا ہے وہی کرنا چاہیے، لیکن بہرحال فیصلہ عدالت کا ہے جو ہوگا۔ کیا نواز شریف اور مریم نواز کو اگلے الیکشن میں حصہ لینے کا موقع ملنا چاہیے؟ دیکھیں جی، یہ اگین فیصلہ وہی کورٹ کا ہے، یہ اختیار میرے پاس تو نہیں ہے۔ وہ ایک پارٹی کو لیڈ کرتے ہیں تو یہ کورٹ کا فیصلہ ہے وہ کیا کرتی ہے، مگر اگر ان کے لیے کرتی ہے تو کویسچن مارکس ضرور اٹھیں گے کہ باقی لوگوں کے ساتھ یہ کیوں نہیں اور اس کے ساتھ کیوں نہیں، لیکن یہ فیصلہ تو کورٹ کا ہے، عدالت کا ہے، اس میں کیا کر سکتا ہوں۔ کیا پولیٹیکل لیول پلینگ فیلڈ کے بغیر حقیقی جمہوریت کا حصول ممکن ہے؟ ایبسولوٹلی ناٹ، کبھی نہیں آ سکتا جب تک پولیٹیکل لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہوگی، آرم ٹویسٹنگ نہیں ہوگی، اور اس ملک کا واحد حال یہ ہے کہ صاف اور شفاف انتخاب ہوں، پھر لوگ جس کو پسند کریں وہ آ جائے اور اس کو 5 سال چلنے دیا جائے تاکہ وہ اپنا کام کر سکے۔ عمران خان صاحب کی آڈیو لیک سے لگتا ہے کہ سازش اور امریکی مخالفت کا بیانیہ گھڑا گیا۔ کیا سیاست میں سب کچھ جائز ہے؟ نہیں بھائی، یہ بالکل غلط بات ہے۔ جو یہ آڈیو لیکس ہیں، آڈیو لیکس تو پتہ نہیں کتنی کتنی آج کل آ رہی ہیں اور کتنی کتنی بنائی جا رہی ہیں، یہاں تو لیکس کی فیکٹریاں بنی ہوئی ہیں، اور آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ کہاں کہاں میڈیا ہاؤسز اس طرح بنے ہوئے ہیں جو کر کے باقاعدہ لوگوں کو تنخواہیں دے کے یہ چیزیں جوڑی جا رہی ہیں۔ بات یہ ہے کہ ایک سائفر ہے، وہ سائفر آ گیا ہوا ہے، وہ سائفر کو جب عمران خان صاحب نے چیف جسٹس صاحب کے پیش کر دیا ہوا ہے تو آپ کرنا چاہیں تو پبلک کر دیں، نہیں تو بند کمرے میں ان کیمرہ دیکھیں تو صحیح اس میں ہے کیا، اور وہ اب اس کو ایک بات کو دوسری سے ملا کے تیسری کو ملا کے بیچ میں آوازیں شامل کر کے لوگ اس وقت عمران خان کے ساتھ ہیں، جو مرضی یہ کر لیں، لوگ عمران خان کو نہیں چھوڑیں گے۔ شاہ صاحب، آپ تقریباً 1.5-2 دہائیوں سے سیاست میں ہیں، مختلف وزارتوں پر بھی فائز رہے ہیں۔ اپنے شہر اکاڑا کے لیے آپ نے کیا ترقیاتی کام کروائے؟ یہاں کے رہائشی افراد کے لیے کیا بہتری لے کر آئے؟ سب سے پہلے تو مجھے جس بات پہ فخر ہے اللہ کے شکر کے ساتھ کہ میں اکاڑا یونیورسٹی یہاں لے کے آیا تھا جب میں وفاقی وزیر تھا، آج اس میں 26,000 بچہ اور بچی پڑھ رہے ہیں، اور آپ یقین کیجئے کہ جو لوگوں کو یونیورسٹی کی بیچارے شکل نہیں دیکھ سکتے تھے، آج 26,000 بچے کا پڑھنا یہ ہے کہ جب وہ پڑھ کے انشاءاللہ فارغ ہوں گے تو 26,000 خاندانوں کو روزگار ملے گا اور ایک اور ہوگا، اور یہ رینالہ میں یہاں پہ بنوائی۔ اور اب میں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ایک ڈائلسس سینٹر لے کے آیا ہوں، ایک میڈیکل کالج لے کے آیا ہوں رینالہ اکاڑا کے لیے، تو وہ میڈیکل کالج کی گراؤنڈ بریکنگ بھی جو ہے وہ ایک ہفتے میں تقریباً شروع ہونے جا رہی، اور اس کے علاوہ میں نے نہری نظام میں بہت سارا کام کیا۔ یہ 1AL اب میرے حلقے میں نہیں ہے، پہلے میرے حلقے میں تھا، وہاں پہ اس بدترین لوڈ شیڈنگ، کیونکہ میں لفٹ اریگیشن تھی، اس بدترین لوڈ شیڈنگ کے دور میں بھی میں نے 5 سال وہاں لوڈ شیڈنگ نہیں ہونے دی، اور آج بھی وہ لوگ مجھے یاد کرتے ہیں اور ان کی مہربانی ہے کہ وہ شفقت کرتے ہیں وہ لوگ۔
अपने दोस्त मलिक मोहम्मद अमीर खोखर से मिलने उनके डेरे पर आए। इलाके के लोगों के मसाइल सुने। तो अल्हम्दुलिल्लाह पीर साहब की शक्ल में हमें अल्लाह ताला ने एक ऐसी शख्सियत से नवाजा जिनका फैमिली बैकग्राउंड से कोई हर बंदा आशना है अच्छे तरीके से, इनके ख़ानदानी वसफ़ से हर बंदा आशना है। और अल्लाह का शुक्र करते हैं कि ऐसे शरीफ लोग, ऐसे ख़ानदानी लोग पॉलिटिक्स में मौजूद हैं और लोगों की खैर ख्वाही के लिए हमतन अपने कोशिश में लगे रहते हैं। पीर साहब का एहसान है हम पर कि हमें गंदे पानी से निजात दिलाई इन्होंने। और ये ऐसी शख्सियत हैं जिनके सारे दिली तौर पे एहतराम करते हैं और इनके ख़ानदान का एहतराम पूरे पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में किया जाता है। पीर साहब माशाल्लाह हमारे गांव के सरपरस्त भी हैं, तकरीबन 15-20 साल से ये इधर आ भी रहे। पहले भी इन्होंने इलेक्शन लड़ा, MNA भी इलेक्ट हुए। अब भी माशाल्लाह लोगों का जो देरीना ख्वाहिश थी ये सीवरेज वाली, सड़कों वाली, वो भी इन्होंने अब पूरी कर दी है लोगों की। तहरीक इंसाफ की जानिब से सूबाई असम्बली के टिकट होल्डर महर मोहम्मद जावेद से मिलने आए। ऐसा मौका भी तो आया होगा जब आपको अपनी जान खतरे में महसूस हुई हो कि मुश्किलें इतनी पड़ी मुझ पे कि आसान हो गई। शमशान बुखारी एक माहिर शिकारी भी हैं। इंटरनेशनल मुकाबलों में बेशुमार ट्रॉफीज जीत चुके हैं जो कि उनके डेरे पर बनाए गए एनिमल म्यूजियम का हिस्सा है। आपको इंटरनेशनल शिकारी की शोहरत कैसे मिली? ये पता नहीं जी, शोहरत तो आप लोगों ने दी होगी। मैं तो ज़्यादा जिक्र नहीं करता, आमतौर पे शिकारी बड़ी बातें करते हैं, मैं तो ज़्यादा नहीं करता। लेकिन मैं बस ऐसे शौक़ था, तो दोस्तों के साथ बाहर सैर का भी शौक़ था। तो बस मिड-80s में मैंने ये शुरू किया बाहर शिकार। और हमारे मुल्क में कम अपॉर्चुनिटीज़ थी, तो इस तरह लोगों से मिलते गए, वो फिर एक से ज़्यादा कनेक्शन बनते जाते हैं, आप करते जाते हैं। होता कंजर्वेशन का शौक़ कब पैदा हुआ और कैसे? कंजर्वेशन जी देखें, जब बंदा शुरू में शिकार करता है तो उसको इतना इदराक नहीं होता। फिर बहुत सारी किताबें इस तरह की पढ़ी जिसमें कंजर्वेशन का आया। देखें, कोई शिकार या कोई हंटिंग या कोई जो आपके नेचुरल रिसोर्सेज हैं, अगर आप उसको कंजर्व नहीं करेंगे तो वो अगली नस्ल के लिए ख़त्म हो जाएंगे। अब हमने जो भी शिकार किया है उसमें जो भी फंड्स जनरेट होते हैं वो टुवर्ड्स द एनिमल और टुवर्ड्स दैट फॉरेस्ट जाते हैं। तो उसमें फिर मैं कुछ ऑर्गेनाइजेशंस का भी मेंबर हूँ, जैसे WWF है, सफारी क्लब इंटरनेशनल है, इस तरह ओविस ऑर्गेनाइजेशन है, इस तरह इंग्लैंड में है एक, तो यूरोप में है एक, अफ्रीका में फ़ाज़ा है। तो उन लोगों से मेरा करके, तो उसमें करके वो फिर सेमिनार भी होते रहते हैं, वहाँ पे कन्वेंशंस भी होते रहते हैं। तो कंजर्वेशन में फिर मुझे यहाँ जब मिनिस्ट्री वाइल्ड लाइफ की मिली तो मैं बड़ी बात तो नहीं करता, मगर मैं ये कहता हूँ कि जो 1.5-2 साल में मैंने यहाँ पे वाइल्ड लाइफ के लिए लॉ लेके आए, और सेक्रेटरी भी मेरे दोनों माशाल्लाह बहुत अच्छे थे, दोनों जो है वो जानते थे, आसफ टमन साहब भी और शायद जमान साहब भी। और मैं ये समझता हूँ कि हम लोगों ने जो कानून लेके आए, जो तरीके किए, पाकिस्तान में कंजर्वेशन के लिए 70 साल में वो काम नहीं हुआ जो हमने 1.5-2 साल में किया। और उसमें इमरान खान साहब का विजन भी था, क्योंकि वो जो 10 बिलियन सुनामी थी, ट्री सुनामी थी, उसने भी फिर जो है ना, जब फ्लोरा और फाना ये इकट्ठे ही पनपते हैं, तो उससे भी बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ा हमें।
आपको चूंकि खुद भी शिकार का और कंजर्वेशन का शौक़ है, क्या इसीलिए आपने वाइल्ड लाइफ की मिनिस्ट्री ली? नहीं जी, वो मेरे पास में तो नहीं था, वो तो जो चीफ़ मिनिस्टर देते तो वो तो बुज़दार साहब ने मेरे से पूछा था कि आप करना चाहेंगे, मैंने कहा ज़रूर करना चाहिए। वही इन्फॉर्मेशन वाली बात, जब मैंने उनको अर्ज़ किया कि मुझे आप मेहरबानी करें, मुझे बदलें यहाँ से, तो उन्होंने बदला। तो ये फिर उन्होंने पूछा कि फ़िशरीज़, और वो फ़िशरीज़, मैं फ़िश फार्मर ख़ुद भी रहा हूँ, और मेरे फिर दोस्तों में, अजीज़ों में बहुत सारी फ़िश फार्मिंग है। मैंने तो अब छोड़ दी है, लेकिन मैंने लेट 80s में और अर्ली 90s में मतलब मैं फ़िश फार्मिंग बहुत की है, तो मुझे उसका अंदाज़ा था। और फ़िशरीज़ में भी आप जाके देख लें कि जितना काम हुआ है, डॉक्टर सिकंदर अयाद साहब हमारे DG अभी भी मौजूद हैं, आप पूछें कि जितना काम किया, और मैं जाता था, जितने दौरे मेरे ख्याल में मैंने किए हैं फ़िशरीज़ के लिए, और जहाँ जहाँ मैं पहुँचा हूँ, मेरा नहीं ख्याल को मिनिस्टर गया हो। पंजाब में वाइल्ड लाइफ के लिए क्या बड़े बड़े इकदाम किए आपने? देखें, उसमें 4-5 चीज़ें हैं। नेशनल पार्क्स बनाए, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड का एक एरिया जो है वो चोलिस्तान में बनाया है, शिकार को रेगुलेट किया है, सीजन्स को रेगुलेट किया है, स्पीशीज़ का सर्वे करा के जो शिकार के काबिल उन्हें रहने दिए हैं, दूसरों को बंद किया है। और उसके अलावा ये किया है कि हमने कम्युनिटीज़ को इन्वॉल्व किया है। पूरी दुनिया में जहाँ कम्युनिटीज़ इन्वॉल्व नहीं होती, वहाँ नहीं होती। तो अल्लाह करे सेक्रेटरी साहब दोबारा वही हैं, और मिनिस्टर साहब भी बहुत अच्छे हैं, आर्य बादशाह साहब, वो समझदार आदमी हैं। तो मेरे ख्याल में इंशाअल्लाह ताला वो भी उसको आगे उसी पैराए में जाएंगे, ताकि वो काम रुके ना, वो चलता रहे। ये जो खलीजी रियासतों से अक्सर शहज़ादे आते हैं, यहाँ पे शिकार करते हैं, उस पर हम तनकीद भी सुनते रहते हैं, तो उसमें असल हक़ाइक़ क्या हैं, क्या होना चाहिए और क्या हो रहा है? ये एक्चुअली ये सवाल वाइल्ड लाइफ के रिलेटेड नहीं है, ये सवाल फॉरेन ऑफिस के रिलेटेड है। बर्ज़ ये है कि हमारे डिप्लोमेटिक रिलेशंस हैं उनके साथ, और ये आज से को 50-55 साल से ज़्यादा लग रहा है। तो उनको वाइल्ड लाइफ का काम ये है कि जो लाइसेंस उनको दिया जाए उसको रेगुलेट कराया जाए। एरियाज़ भी जो उनको अलॉट होते हैं वो फॉरेन ऑफिस करता है, वो किसी भी सूबे की वाइल्ड लाइफ नहीं करता। आप बड़े मजबूत आसाब के मालिक हैं, दुनिया भर में ख़तरनाक से ख़तरनाक जानवरों का शिकार भी किया आपने, लेकिन कभी कोई ऐसा मौका भी तो आया होगा कि जब आपको अपनी जान ख़तरे में महसूस हुई हो? देखें, आपने अगर कोई शिकार में, या स्पेशली जब आप डेंजरस गेम के ऊपर होते हैं, तो आपको रिस्पेक्ट देनी पड़ती है कि आपको उन हालात को देखना पड़ता है। जो डेंजरस जो है सिचुएशंस होती हैं, बाकी उसमें करके तो ऐसे एक नहीं कई मौके आए हैं, मगर वो मैं को खुद सराई करना नहीं चाहता, ऐसे 2-4 आए होंगे। लेकिन एक आधा वाक़या तो सुना दें। देखिए, क्योंकि मैं डेंजरस गेम में इन्वॉल्व रहा हूँ और प्रॉब्लम एनिमल कंट्रोल में भी रहा हूँ। जो जानवर जो हैं वो आदमखोर हो जाते हैं, या जो फसलों में जाके, जैसे एलिफेंट्स हैं या बफलोस हैं, वो फसलें उजाड़ते हैं, तो वो सदर्न अफ्रीका में, स्पेशली जिम्बाब्वे में और ज़ाम्बिया में एक PAC है जिसको प्रॉब्लम एनिमल कंट्रोल कहते हैं। तो वो प्रॉब्लम एनिमल कंट्रोल में आपको बुलाते हैं कि वो लोगों का बचाने के लिए और उनकी फसलों को बचाने के लिए, और उसके लिए जो भी जानवर वहाँ रेड कर रहे होते हैं वो आमतौर पर रूग होते हैं, स्पेशली एलिफेंट्स एंड ऑल दैट। तो चीज़ें हो जाती हैं, मगर वो मैं कभी एक किताब लिख रहा हूँ, जब ख़त्म होगी इंशाल्लाह आपको भी पेश करेंगे। आप खुश शक्ल भी हैं, खुश मिजाज भी हैं, पढ़े लिखे आदमी हैं, नवाजी है। साहिब हैसियत भी हैं। सच सच बताएं, दिल कितनी बार टूटा या कितनी बार दूसरों के तोड़े? दूसरों का तोड़ने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता, और अपना दरूद पढ़ने वाले आदमी का टूटता नहीं है। कभी किताबों में फूल रखना, कभी किसी को खून से ख़त लिखना, और ये सब करते हुए रंगे हाथों पकड़ा जाना, कोई ऐसा वाक़या? नहीं, ऐसा काम किया ही नहीं, ऐसा काम किया ही नहीं। मैं बहुत यंग था जब मेरे वालिद साहब दुनिया से चले गए। तो आप ये कहिए कि मुझे 14-15 साल की उम्र में अपनी ज़िम्मेदारी, पढ़ाई, वालदा की ज़िम्मेदारियाँ, छोटे भाई की ज़िम्मेदारियाँ संभालनी पड़ी, तो ऐसा मौका ही नहीं मिला। मोहब्बत क्या है? ये बड़ा लफ्ज़ है, ये एक लफ्ज़ में हो नहीं सकता, क्योंकि मोहब्बत की जो इब्तदा है, मोहब्बत या इश्क, ये मैं समझता हूँ कि ये वही लोगों को समझ आ सकती है जिन पे अल्लाह का करम हो, कि जब अल्लाह पाक ने भी अपना महबूब बना के एक हस्ती को भेजा है जिसके सदक़े ये कायनात बनी है और सारा जहान बड़ा है, तो ये बड़ी बात है। लेकिन मोहब्बत का अगर आप एक लफ्ज़ में कहना चाहें, तो अगर आपको किसी से इश्क है या मोहब्बत है, तो इसका मतलब है कि आपका टोटल सरेंडर है। कह देना और बात है, अगर कोई अल्लाह से इश्क करता है तो इसका मतलब है उसकी बारगाह में टोटल सरेंडर है। अगर कोई नबी करीम से या अहले बैत इत्हार से इश्क करता है तो उनसे के आगे टोटल सरेंडर है, और फिर क्वेश्चन मार्क मोहब्बत में नहीं होता। पहली नज़र की मोहब्बत याद तो होगी कोई? मैं पहले अर्ज़ कर चुका हूँ कि मुझे इन चीज़ों का मौका नहीं मिला। शिकार के लिए पसंदीदा जगह कौन सी हैं? मैं आई लाइक अफ्रीका द मोस्टली। वैसे मैं अलास्का भी गया हूँ सर, ईस्ट अफ्रीका के स्पेशली तंजानिया, और वो जो है वो मैं समझता हूँ कि वो पे मुझे मौका मिले तो मैं दोबारा भी जाऊँ। किस जानवर के शिकार के लिए सबसे ज़्यादा एक्साइटेड होते हैं और क्यों?
نہیں ایسے نہیں ہے. دیکھیں جیسے ہم ایوارڈز کے لیے جا رہے ہیں یا ہمارے سفاری کلب میں پینیکل آف اچیومنٹ ہے, تو بہت سارے جانور ہیں جو زندگی میں ایک ایک دفعہ ہی شکار کیے ہیں, بہت سارے ایسے ہیں جن کو نہیں کر سکتے. تو ایکسائٹمنٹ میں سمجھتا ہوں کہ اگر بندے کو ایکسائٹمنٹ ختم ہو جائے تو شوق ہو جاتا ہے. اب تو بہت کم ہو گیا, بہت کم جانا آنا ہو گیا, سیاست میں پھنس گئے, ذمہ داری میں ہو گئی, ہمارا روپیہ ٹو ڈالر ریشو ادھر چلی گئی کہ اب تو سوچ ہی نہیں جاتی ان چیزوں کی طرف. تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ کا جو ہر ایڈونچر ہوتا ہے اس کے لیے ایکسائٹمنٹ آپ کو ہوتی ہے, فرق ضرور ہوتا ہے مگر ہوتی ہے. شاعری سے آپ لگاؤ رکھتے ہیں, بلکہ آپ شاعروں کے مزاج اور حالات کے مطابق شاعری کی اچھی خاصی سوجھ بوجھ بھی رکھتے ہیں. یہ تو آپ کی ذرا نوازی ہے جی, بہرحال شاعری سے لگاؤ ہے. تو اگر آپ سے کہا جائے کہ آپ اپنے بارے میں کسی شاعر کا کلام سنائیں تو کیا سنائیں گے جی؟ دیکھیں مجھے غالب سے بہت لگاؤ ہے, فیض سے بڑا لگاؤ ہے, علامہ اقبال سے بڑا لگاؤ ہے, میر تقی میر سے بڑا لگاؤ ہے. تو وہ ان کی شاعری جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہیں نہ کہیں ہر بندے کی حقیقت حال میں فٹ ہو جاتی. تو کوئی 2-3 شعر تو سنا دیں ان کے. 2-3 کو تو چھوڑیں, تو میں آپ کو ایک مصرع ہی سنا دیتا ہوں جی. کہ مشکلیں اتنی پڑی مجھ پہ کہ آساں ہو گئی. اتنا ہی کافی ہے اگر سمجھ لیں تو. میوزک کیسا پسند کرتے ہیں؟ اونلی قوالی اینڈ غزل. یہ پاپ میوزک سے سخت نفرت ہے کیونکہ یہ میوزک سے زیادتی ہے. قوالی پسند کرتا ہوں اور وہ کرتا ہوں. نعت تو خیر عبادت ہے, تو نعت تو ہر کوئی کرتا ہی کرتا ہے, لیکن مجھے ویسے غزل اور قوالی پسند. غزل گو کون پسند ہے اور قوالی کس کی پسند ہے؟ غزل جی مجھے عابدہ پروین صاحبہ بہت پسند ہیں, اور قوالی جو ہے نصرت فتح علی خان یا غلام فرید صابری, بچپن سے ان کے سنتے آئے ہیں ہم, تونسا شریف جایا کرتے تھے یا اس طرح, تو وہ ان سے لگاؤ ہے. اور اسپیشلی وہ کلام ان کا وہ جو صوفیاء نے لکھا ہو. تنہائی میں کیا سنتے ہیں؟ آج کل تو تنہائی کی حالت یہ ہوتی ہے 20 گھنٹے بعد کہ 4 گھنٹے سونے کا ٹائم مل جائے تو اب سنتا نہیں ہوں, اب نہیں سنتا ہوں, ٹائم ہی نہیں ملتا. یعنی تنہائی میں فون سنتے ہیں صرف؟ فون بھی لوگوں میں ہی سنتا رہتا ہوں, کیونکہ 4 گھنٹے جس بندے کو ملنے ہیں یا 5 گھنٹے, اس نے کیا فون سننا. کیا خود بھی کبھی گنگنایا؟ نہیں بھائی, ہم نے گنگنانے کی وہ گنگنا کے لوگوں کو ڈرانے کا کیا فائدہ ہے, آدھی ایسی نہیں. فلمیں دیکھتے ہیں؟ بالکل نہیں, اب نہیں, بالکل نہیں. اگر ہو تو کوئی وار موویز یا اس طرح کی میں دیکھتا رہوں. میں نے یہ پاکستانی انڈین کبھی بھی نہیں دیکھی. ہمارا ایک سیگمنٹ ہے ریپڈ فائر شارٹ آنسرز ہیں. سابق وزیر اعظم عمران خان کو ریٹ کریں آؤٹ آف 10. 10 آؤٹ آف 10. سابق وزیر اعلیٰ سردار عثمان بزدار کو ریٹ کریں آؤٹ آف 10. چلیں آگے چلتے ہیں. موجودہ وزیر اعلیٰ چودھری پرویز لائی کو ریٹ کریں آؤٹ آف 10. ماشاءاللہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں. نمبر کتنے دیں گے؟ نہیں, نمبر تو میں بزدار صاحب کو نہیں. دیکھیں ہر بندے کا اپنا طریقہ ہے کام کرنے کا, تو بزدار صاحب بھی اچھا کام کر کے گئے اور پرویز علی صاحب بھی بہت اچھا کام کر رہے ہیں. موجودہ وزیر اعظم شہباز شریف کو ریٹ کریں آؤٹ آف 10. میں سمجھتا ہوں جو ان کا ایک تھا پنجاب کا وزیر اعلیٰ ہوتے ہوئے, اس سے گراف ان کا نیچے آیا ہے. ان لوگوں کو ایک ایک مشورہ دیں. فیاض الحسن چوہان. ہم بھائی ہے ہمارا, مشورہ کیا دینا ہے, آپ کس طرح کا مشورہ کوئی بھی آپ ایڈوائز کریں کہ یہ ایسے کر لیں تو زیادہ بہتر رہے گا جی. نہیں, وہ تو ہر بندے کو اپنا سوچنا چاہیے نا جی کہ وہ کیا کرے تو بہتر رہے گا, لیکن وہ ہمارا بھائی ہے, اپنا کام اپنے طریقے سے اچھا کرتا ہے. ڈاکٹر شہباز گل. ڈاکٹر صاحب بھی ان کا ایک اپنا طریقہ کار ہے. آج کل تو وہ نہیں ہے زیادہ ہو کر کے, مگر ڈاکٹر صاحب کا ایک اپنا, سارے میڈیا کے لوگ ہیں. دیکھیں میں بھی میڈیا کا بندہ ہوں, مگر ہر بندے کا اپنا طریقہ کار فرق ہے. اب چونکہ میں اگریسو نہیں ہوں, وہ اگریسو ہیں, تو ہر بندے کا ایک اپنا طریقہ ہے. مگر اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو پارٹی کا موقف ہے وہ میں نہ بیان کروں یا وہ نہ کرے. ہمیں کسی بھی جو بھی آپ نے یہ تینوں بندے میڈیا ریلیٹڈ ہی پوچھے, میں سمجھتا ہوں اپنی پارٹی پالیسی کو فرملی اینڈ سافٹلی بیان کرنا چاہیے. راجہ یاسر ہمایوں. ایکسیلنٹ مین. علیم خان. اب ہمارے ساتھ ہی نہیں ہیں, جو ہمارے ساتھ نہیں ہیں اس پہ کیا کرنا. مشورہ پارٹی میں واپس آ جائیں. یاور بخاری. گڈ مین, اچھا ہنسی کھیل والا آدمی ہے. ندیم افضل چند صاحب پیپلز پارٹی میں چلے گئے ہیں, اب وہاں پہ جا کے بات کریں, اپنی بات کریں. چند ہمارا چھوٹا بھائی ہے تو وہ ادھر بھی آیا ہے. چند اس کی ایک اچھی بات ہے, وہ بات ضرور کرتا ہے ہر پارٹی میں, یہ اچھی بات ہے اس کی. میاں اسلم اقبال. ایکسیلنٹ مین. ون ورڈ فار مریم نواز شریف. میرے لیے کوئی بھی خاتون قابل عزت. بلاول بھٹو زرداری. اگر انہوں نے پالیٹکس کرنی ہے تو وہ اپنی والدہ محترمہ کو فالو کریں. شیخ رشید. وہ تو ہمارے استاد ہیں, میں نے کیا مشورہ دینا. شاہ محمود قریشی. بہت وفادار مدبر انسان ہیں اور فارن پالیسی میں بہت اچھا انہوں نے کام کیا, اور جو وہ کر رہے ہیں اس سے بہتر کرنا مشکل ہے. شوکت ترین. شوکت ترین صاحب اگین اپنے فیلڈ کو بہت اچھی طرح سمجھتے ہیں. گڈ مین. ان سیاستدانوں کی ایک ایک خامی اور ایک ایک خوبی بتائیں. چودھری سرور. دیکھیں
खामी तो मैं सिर्फ अपनी कर सकता हूँ। मैं आपके सवाल के लिए नहीं कह रहा, मैं किसी की खामी किसी की भी नहीं बताऊँगा, क्योंकि मुमकिन है जो मैं खामी समझता हूँ वो उनकी खूबी हो। चॉइस सरवर साहब को भी मेरे लिए यही है कि चॉइस सरवर साहब काम करते हैं अच्छा, मगर वो बेहतर यही है कि अगर पार्टी की तरफ दोबारा रजू करें। शाहिद खाकान अब्बासी, मैंने उनके साथ काम किया है, और इस तरह के मैं उस वक्त चेयरमैन था PIE की इन्वेस्टिगेशन कमेटी का, और वो वाइस चेयरमैन थे। वो उनका अपना तर्ज सियासत है, हमारा अपना तर्ज सियासत है, मगर अच्छे सियासतदान। शहबाज शरीफ, शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो मैं समझता हूँ कि जिस तरह वो वज़ीर आला थे, या तो उनकी कोलिशन इस तरह है या ये है, मेरे ख्याल में उनको इस वक्त हुकूमत में नहीं आना चाहिए था। डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान, मैडम भी अपना काम कर रही हैं जी, मैडम अपना काम कर रही हैं। हम पीपल्स पार्टी में भी इकट्ठे रहे हैं और PTI में भी अब इकट्ठे हैं, तो वो अपना काम कर रही हैं। फवाद चौधरी, फवाद इज़ अगेन समझदार आदमी, कमर ज़मान कायरा। बहुत समझदार आदमी, भला आदमी, मगर फंसा हुआ है। सर बहुत बहुत शुक्रिया, आपके साथ सारा दिन गुजारा, बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छी यादें लेके जा रहे हैं। मेहरबानी।